الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. توبوا إلى الله، استغفر الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، انشاءاللہ عز و جل آج مدنی قاعدے کے سبق نمبر 6 کی مشق کریں گے، لہذا تمام اسلامی بھائی اور میرے مدنی چینل کے ناظرین مدنی قاعدے میں سے سبق نمبر 6 نکال لیجئے. اس سبق کو حجے اور رواں دونوں طریقوں سے پڑھیں گے، حرکات یعنی زبر زیر پیش اور تنوین یعنی دو زبر دو زیر دو پیش، اور تمام حروف بالخصوص حروف مستعلیہ کی درست ادائیگی کا خاص خیال رکھتے ہوئے اس کی مشق کرنی ہے. اور یہ جو حجے کا اس کا طریقہ ہے، پہلے حرف کو اس کی حرکت کے ساتھ ادا کریں گے، پھر دوسرے حرف کو اس کی حرکت کے ساتھ ادا کر کے پھر دونوں کو رواں میں ملائیں گے. حجے جو ہے وہ اس کو ملانے کو کہتے ہیں، جیسے ایک ایک حرکت الگ الگ سے اس کی پڑھی جائے، اور رواں جو ہے ملا کر پڑھنے کو کہتے ہیں. اب تیسرا حرف جب پڑھیں گے پھر تینوں کو ایک ساتھ ملا کر رواں میں پڑھیں گے. اسی طرح اگر چار حرف ہیں ایک کلمے کے اندر تو اس کا طریقہ کار بھی یہی ہے کہ پہلے ایک کو حجے کے ساتھ، پھر دوسرے کو، پھر دونوں کو ملا کر رواں کے ساتھ، پھر تیسرا، پھر تینوں کو رواں کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، اور پھر چوتھا جو ہے وہ حجے کر کے پھر چاروں کو جو ہے رواں کے ساتھ ایک ساتھ پڑھیں گے. آئیے اس کی مشق کرتے ہیں. لہذا تمام اسلامی بھائی اور میرے مدنی چینل کے ناظرین توجہ کے ساتھ، خوب توجہ کے ساتھ، بالخصوص حرکات کا خیال رکھیے، جس پر زبر زیر پیش ہو اسے وہ کھینچنے نہ پائے، دراز نہ ہو اور نہ ہی اس میں جھٹکا پیدا ہو اور نہ ہی مجہول طریقے سے ادا ہو، بلکہ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ہی پڑھیں گے، جس طرح مشق کا سلسلہ پچھلی جیسے اسباق کے اندر ہم نے پڑھا. اور اسی طرح تنوین کی آواز جو ہے وہ اس کی بھی ہم نے پرسوں مشق کی تھی، جیسے کہ تنوین نون ساکن ہوتا ہے اور نون ساکن کی طرح اس کی آواز ہوتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبق نمبر 6 کے سطر نمبر پہلی کی مشق کرتے ہیں. نون زبر نا، ز زبر ز، نزا، لام زبر لا، نزل. اب ان تینوں حروف پر یعنی نون زا اور لام پر زبر ہے، اور حرکات سے متعلق ہم نے پڑھا ہے کہ حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے. اب نازلہ میں جیسے نون کی آواز حرکت کی ہے، اسی طرح زا اور اسی طرح لام کی، یعنی اس کو نازلہ نہیں، نازلہ یا نازلہ اس طرح نہیں پڑھیں گے. کسی کی حرکت دراز نہ ہو اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیے گا
کہ بالکل برابر ہی ادا ہوں. نزل نزل، اور جو حروف کی ادائیگی ہے اس کا بھی خیال رکھیں کہ ہر حرف اپنے مخرج کے ساتھ تمام خوبیوں کے ساتھ ادا ہو، اپنے مخرج سے ادا ہو، جو اس کے نکلنے کی جگہ اسی مقام سے ادا ہو اور تمام خوبیوں کے ساتھ. جیسے زا کے اندر سیٹی کی آواز ہے، اس میں سختی ہے، تو اس کے اندر سختی اور سیٹی کی آواز جو ہے یہ اس کی خوبی ہے. نزل خا زبر خا، لام زبر لا، خلا خلا، قاف زبر قا، خلق خا اور قاف. اس کلمے میں خا اور قاف یہ دونوں حروف پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، اس لیے کہ یہ حروف مستعلیہ میں سے، اور لام کو باریک پڑھیں گے. اب آگے پیچھے دونوں حروف یعنی پہلا اور تیسرا حرف جو ہے حروف مستعلیہ ہے، پر پڑھا جائے گا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لام بھی پر ہو جائے. لام کو باریک پڑھ دیں، خلق خلق، صاد زبر ص، دال زبر د، صد، قاف زبر ق، صدق. اس میں بھی صاد اور قاف دونوں پر پڑھیں گے، حروف مستعلیہ میں سے ہے، لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ ہونٹ گول نہ ہو. حروف مستعلیہ کو ادا کرتے ہوئے ہونٹوں کو گول کرنے کا سہارا نہ لیا جائے، بلکہ ہونٹ گول کیے بغیر ان کو پر پڑھنا ہے. اور اسی طرح صاد کے اندر جو سیٹی کی آواز ہے یہ اس کی خوبی ہے، اور اس کا پر پڑھنا اس کی خوبی ہے. اسی طرح قاف کو پر پڑھنا یہ اس کی خوبی ہے. لہذا ہر حرف کو اس کے اپنے مخرج یعنی جو نکلنے کی جگہ اس جگہ سے اور تمام خوبیوں کے ساتھ ادا کرنے کی مشق کیجیے. صدق صدق، یا زبر یا، دال زبر د، ید، کاف زبر ك، یدك یدك. یہ کاف باریک پڑھیں گے، ڈنڈی والا کاف ہے، اس کو باریک پڑھیں گے، یدك. لیکن خاص طور پہ خیال رکھیے گا، ہوتا یہ کہ آخری حرف جو ہے نا وہ حرکت کا دراز ہو جاتا ہے، جیسے یدك تو یوں تھوڑا سا کھینچ جاتا ہے، حرکت کو کھینچنا نہیں ہے. یدك جیسے یا د کا، یا د کا، یا د کا، با زبر با، لام زبر لا، بلا، غین زبر غ، بلغ بلغ، بلغ بلغ، طا زبر طا، با زبر با، طب، عين زبر ع، طبع طبع. طا کو پر پڑھیں گے اور عین کو درمیان حلق سے ادا کریں گے، طبع طبع. جی اب آپ نے اس بات کو تو سمجھ لیا ہوگا کہ ہجے کا طریقہ کیا ہے. ایک حرف کو پہلے اس کی ایک حرف کی ہجے کریں گے، پھر دوسرے کی کریں گے، پھر دونوں کو ملائیں گے، پھر تیسرے کی ہجے کریں گے، پھر تینوں کو ملا کر رواں میں پڑھیں گے. اب اس سطر نمبر ایک کی رواں میں جو ہے دہرائی کرتے ہیں. نزل خلق صدق يدك بلغ طبع. اب سطر نمبر دو کی
جیم زبر جا عین زبر ع جع لام زبر ل جعل جعل جع ع ل جعل. یعنی حرکت کی ادائیگی کا جو معیار ہے وہی رہے گا جو ہم نے سبق نمبر 3 اور سبق نمبر 4 میں پڑھا تھا، کہ حرکت کی ادائیگی کا وہی معیار رہے گا، چاہے الگ الگ سے اس کی ہجے کی جائے چاہے ملا کر رواں پڑھا جائے، اس کا معیار وہی رہے گا، نہ ہی حرکت دراز ہوں اور نہ ہی حرکات میں جھٹکا پیدا ہو اور نہ ہی مجھول طریقے سے ادا ہو. جعل فا زبر فا عین زبر ع، اب دو کی ہجے ہوئی، دونوں کو اب ملائیں گے، فع فع لام زبر ل فعل فعل ف ع ل فعل نون زبر ن ظ زبر ظ نظ نظ. ہونٹوں کو ظ میں گول نہیں کریں گے، ظ حروف مستعلیہ میں سے اس کو پر پڑھیں گے، یہ پر پڑھنا اس کی خوبی ہے، اور نرمی کے ساتھ ادا کریں گے، اس میں زا کی آواز نہ آئے، سختی کی یعنی سیٹی کی آواز اس میں پیدا نہ ہو. نظ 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 ر زبر ر نظر. را کو پر کیوں پڑھیں گے؟ سبحان اللہ ماشاءاللہ، کہ را پر زبر ہے اس لیے را کو پر پڑھیں گے، را پر زبر پیش، دو زبر دو پیش ہوں تو را کو پر پڑھیں گے، اور را کے نیچے زیر یا دو زیر ہوں تو باریک پڑھیں گے. نظر ن ظ ر نظر ذال زبر ذ کاف زبر کا ذک را زبر را ذکر ذکر. ذال کو باریک پڑھیں گے اور نرمی کے ساتھ پڑھیں گے، ذکر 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 کاف زبر کا سین زبر س کس با زبر با کسب کسب. سین میں سختی سیٹی کی آواز ہوگی اور اس کو باریک پڑھیں گے، کسب حمزہ زیر ای با زیر بی ای بی لام زیر لی ای بی لی ای بی لی. اب یہ حرکات میں سے زیر کی ادائیگی ہے اس میں، اور زیر کو ادا کرتے ہوئے آواز کو نیچے مکمل گرا دیں گے تاکہ مجھول پیدا نہ ہو. اب اے بے لینی پڑیں گے اس کو، ای بی لی ای بی لی ای بی لی. اب اسی سطر نمبر 2 کی رواں میں دہرائی کرتے ہیں، جعل فعل نظر نظر. نون باریک، را پر اور نرمی کے ساتھ، را کو پر پڑھیں گے، زبر ہے. نظر ذکر ذکر کسب
ایبیلی. اب سبق نمبر اسی چھ کی سطر نمبر تین کی را پیش عرو. اب اس میں پیش کی ادائیگی ہے, اور پیش کو کیسے ادا کریں گے؟ سبحان اللہ, دونوں ہونٹوں کو کامل گول کر کے ادا کریں گے. اگر کامل گول نہیں ہوں گے تو پھر رو سو لو یہ بن جائے گا, اور یہ ہے معروف مجہول طریقہ. معروف کیا ہے؟ رو, دونوں ہونٹوں کو گول کریں گے, را پیش رو, اور را کو پر بھی پڑھیں گے, را پر پیش ہے. سین پیش سو, رسو. لام پیش لو, رسولو. رسولو رسولو جی, را سین لام دونوں پہ پیش ہیں, دراز بھی نہ ہو. را پر پڑھیں گے, سین کو سیٹی کی آواز میں باریک پڑھیں گے, اور لام کی ادائیگی میں بھی ہونٹوں کو یعنی پیش اس کا ادا کرتے ہوئے ہونٹوں کو گول ہی رکھیں گے. رسولو رو سو لو رسولو. صاد پیش سو, حا پیش حو, صحو صحو, فا پیش فو فو. پہلے را فا کو اس کے مخرج سے ادا کریں گے, اور جب حرکت ادا کریں گے تو ہونٹوں کو گول کر لیں گے, جیسے فو فو جی, صحفو صحفو. اور اس کی مخرج فا کا اوپر کے دونوں دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کا تر حصہ, یہ اس کا مخرج ہے. فو جی صحفو. صاد کو پر پڑھیں گے اور سیٹی کی آواز ہے اس میں, اور حا کو درمیانے حلق سے ادا کریں گے, اور فا کی ادائیگی بھی اس کے مخرج سے ادا کر کے ان کی حرکت کو ادا کریں گے. صحفو صحفو صحفو. ثا پیش ثو, لام پیش لو, سولو سولو. سا پیش سو, سولو سو سولو سو. اس میں سختی نہ ہو, سا کو نرمی کے ساتھ اور باریک پڑھیں گے. سو لو سو سولو سو, اس کو سولو سو نہیں پڑھیں گے, ٹھیک ہے؟ سولو سو. سین پیش سو, دال پیش دو, سدو. سین پیش سو, سدو سو سدو سو سو دو سو سدو سو. دونوں سین میں سختی کی آواز ہوگی, یعنی سیٹی کی آواز ہوگی, سختی سے ادا کریں گے, اور باریک پڑھے پڑھنے ان کو. سدو سو. حا پیش حو, را پیش رو, حرو حرو. را کو پر پڑھیں گے, را پر پیش ہے. حرو. میم پیش مو, میم کو ادا کرنے کے بعد جو مد کی آواز ہے اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ ناک کی طرف نہ لوٹے, جیسے میم ایسے نہیں, میم منہ سے آواز نکلے. میم پیش مو, حرم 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 حرم. را پیش رو,
با پیش بو، روبو عین پیش عو، روبو عو روبو عو. اب اس سطر نمبر تین کی دوہرائی کرتے ہیں رواں میں، رسولو رسولو صحفو ثلثو سدسو حرمو ربعو. اب سطر نمبر چار، حا زبر حا میم زیر می حمی دال زبر د حمید حمید، خا زبر خا طا زیر طی خطی خطی، فا زبر فا خطیفا، خا اور طا کو پر پڑھیں گے، خطیفا خطیفا، میم زبر ما لام زیر لی ملی، کاف زیر کی مالی کی ما لی کی مالی کی، تا زبر تا ز زیر زی تزی تزی، دال زیر دی تزی دی. حرکات بالکل دراز نہ ہو، کھینچنے نہ پائے، بغیر کھینچے اور اس میں جھٹکا بھی نہ ہو، معروف پڑھنا ہے، تازیدی تا زی دی تازیدی، تا زبر تا جیم زیر جی تاجی، دال پیش دو. اب اس میں تینوں حرکات آ گئیں، حرکات زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں، اور زبر پیش یہ دونوں حرف کے اوپر اور زیر حرف کے ہمیشہ نیچے ہوتی ہے. اب یہ تینوں کی ادائیگی اس میں اس کلمے کے اندر جو ہے وہ کرنی ہے. جس طرح ہم نے سبق نمبر تین اور سبق نمبر چار میں مشق کی تھی حرکات کی، زبر زیر پیش کی جو مشق کی تھی، اسی طریقے سے یعنی دراز بھی نہ ہو حرکات، اور مجہول طریقے سے بھی ادا نہ ہو، اور نہ ہی ان میں جھٹکا پیدا ہو. تا جی دو تا جی دو، اب یہ ملا کر پڑھا ہم نے، تا جی دو تا جی دو، یا زبر یا لام زیر لی یالی جیم پیش جو یالی جو یالی جو. حرکات کی ادائیگی کا جو معیار ہے وہی رہے گا، اور زبر کو ادا کرتے ہوئے آواز اور منہ دونوں کھولیں گے، زیر کو ادا کرتے ہوئے آواز کو نیچے گرا دیں گے، اور پیش کو ادا کرتے ہوئے دونوں ہونٹوں کو کامل گول کریں گے. یا لی جو، اب اسی کلمے کو ملا کر رواں میں پڑھتے ہیں، یا لی جو یا لی جو یا لی جو. اب اسی سطر نمبر چار کی رواں میں دہرائی کرتے ہیں، حمیدہ خطیفہ مالکی تازیدی تاجیدو یا لی جو. اب یہ جس طرح بتایا تھا کہ کلمے اب دو دو تین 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 اور چار چار حروف کے جو کلمے بنے ہیں
اور اس میں اس کی مشق کا سلسلہ ہوگا، اور مشق کا طریقہ کار وہی ہوگا جو شروع میں میں نے عرض کیا تھا، کہ پہلے ایک حرف کی حرکت پڑھیں گے اور پھر دوسرے کی، پھر دونوں کو ملا کر، پھر تیسرے کی حرکت پڑھیں گے اور پھر تینوں کو ایک ساتھ ملا کر رواں میں پڑھیں گے. اسی طریقے پر مشق کی کوشش فرمائیے گا انشاءاللہ. اس کا بقیہ اگلا جو حصہ ہے اس کی کل انشاءاللہ عز و جل مشق کریں گے. لہذا تمام اسرائی بھائی جو ہے خوب توجہ کے ساتھ اور صحیح ادائیگی کے ساتھ ہر حرف کو اس کے اپنے اپنے مخرج سے تمام خوبیوں کے ساتھ اور حرکات کی صحیح ادائیگی کے ساتھ اس کی خوب مشق کیجئے گا، تاکہ مزید جو ہے بہتری ہے، پختگی پیدا ہو. اللہ عز و جل ہم سب کے لیے آسانی فرمائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پیارے میرے اسلامی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، اب قرآن پاک کے عمہ پارے یعنی تیسویں سپارے کی سورہ نصر کی ایک بار دہرائی ہوگی اور پھر انشاءاللہ سورۃ اللہب کی مشق کریں گے. لہذا ان حروف میں اور حرکات میں، جیسے ابھی حرکات سے متعلق ہم نے سنا کہ حرکات دراز نہ ہوں اور پھر حروف کی صحیح ادائیگی ہو، ان کے مخرج سے ادا ہوں، جو پر حرف ہے اسے پر پڑھنا ہے، جو باریک ہے اسے باریک پڑھنا ہے، جو سختی کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے اسے سختی کے ساتھ ادا کرنا ہے، اور جس میں نرمی ہے اس کو نرمی کے ساتھ ادا کرنا ہے. ان تمام باتوں کا خیال رکھتے ہوئے خوب توجہ کے ساتھ مشق کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل مزید بہتری پیدا ہوگی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح اذا میں شروع کا جو حمزہ ہے اس کے نیچے زیر ہے، اس کو دراز نہیں کریں گے. اذا اب ذال کو ہم نے جو دراز کیا اس کے آگے الف ہے اور ایک الف کی مقدار اس کو کھینچ کر ادا کریں گے. جیم پر جو مد ہے یہ مد متصل کہلاتی ہے، اس کو مزید دراز کریں گے. اس کے آگے حمزہ ہے، حمزہ پر صرف زبر ہے، اس کو دراز نہیں کرنا، کھینچنا نہیں. صاد کو پر پڑھنا ہے اور سٹی کی آواز میں پڑھنا ہے. را کو پر پڑھیں گے، را پر پیش ہے، اور فتح میں ہا کی آواز کو ساکن کرتے ہوئے اس کی آواز پر جو ہے آواز اور سانس دونوں توڑ دینے، یعنی اس کے مخرج پر آ کر ہا واضح ادا ہو. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اب جب پڑھتے ہوئے ان تمام باتوں کا جب خیال رکھیں گے کہ ہر حرف اپنے مخرج سے، اپنے مقام سے ادا ہو اور تمام خوبیوں کے ساتھ ادا ہو، تو آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کو پڑھنے میں کتنا لطف آئے گا. اور قرآن پاک کو خوبصورت انداز میں پڑھنے کی بھی مشق جو جاری رکھیں تاکہ اس میں مزید بہتری ہو. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اب جو
تشدید آ رہی ہے اس کو جمع اور مضبوطی کے ساتھ ادا کریں گے. فسبح یعنی دوہرا پڑھیں گے, اور آگے حا, حا کی آواز کو حلق سے درمیانے حلق سے ادا کریں گے اور واضح کریں گے. بحمدی حا اس کو بھی درمیانے حلق سے واضح ادا کریں گے. بحمدی اس میں سکون ہے, جزم ہے, تو یہ آواز ہلنے نہ پائے, اس میں جنبش پیدا نہ ہو. بحمدی اس طرح پڑھیں گے اور اس میں غنہ بھی نہیں کریں گے, یعنی بحمدی اس طرح نہیں پڑھیں گے بلکہ بحمدی. اور ربی را پر زبر ہے پر پڑھیں گے, اور با پر تشدید ہے جمعوں کے ساتھ دوہرا پڑھیں گے. وس سین کو سختی کے سیٹی کی آواز میں اور باریک پڑھیں گے. آگے غائن ہے وسط, تو غائن کو پر پڑھیں گے, حروف مستعلیہ میں سے ہیں. ان تمام باتوں کا خیال رکھتے ہوئے جیسے انہو کان توابا تو واو پر تشدید ہے, توابا واو کے آگے الف مدہ ایک الف کی مقدار کھینچیں گے, اور با کو بھی با پر جو دو زبر ہے وقف میں دو زبر کی تنوین کو الف سے بدل کر ایک حرکت پڑھتے ہوئے ایک الف کی مقدار میں دراز کر کے وقف کیا جاتا ہے. فسبح بحمد ربک فسبح بحمد ربک واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. اب سورۃ اللہب کی مشق کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب بت با پر تشدید ہے, با کو کیسے پڑھیں گے دوہرا پڑھیں گے. تب بت جمعوں کے ساتھ ادا کریں گے, اور یدا دال کو ہم نے دراز کیا اس پر مد منفصل ہے کھینچیں گے. ابی لہب با یا زیر بی یہاں یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کھینچ کر آگے لاہا بیوں ہا کو وسط حلق سے ابتدائی حلق سے ادا کریں گے. ہا حا نہ ہو لاہا نہیں پڑھیں گے بلکہ لاہا بیوں آگے تنوین ہے اور یہاں غنہ بھی کریں گے. وقف میں وتب با پر تشدید ہے اور وہ مشدد حرف جو حروف قلقلہ میں سے ہو یعنی قاف ط با جیم دال یہ پانچ حروف حروف قلقلہ کہلاتے ہیں. اور حروف قلقلہ یعنی قلقلہ کا معنی ہے جنبش یا لوڑتی ہوئی آواز کو قلقلہ کہتے ہیں. اور اس کو جب یہاں وقف کریں گے مشدد حرف پر تو اس کو مزید جو ہے قلقلہ واضح ادا ہوگا یعنی وتب با کی آواز واضح ہوگی. وتب حرکت نہ پڑھیں بلکہ ساکن ہی ادا ہو اور با کی آواز جو ہے لوٹ کر آئے یعنی اس میں جنبش ہو. وتب جی تبت یدا ابی لہب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ما سب وما کا سب
با پر زبر ہے، جب ساکن کریں گے تو اس میں بھی قلقلہ ہوگا، مگر حروف قلقلہ میں جب یہ مشدد ہوں اور ان پر وقف ہو تو مزید جو ہے جو قلقلہ ہے اس کی آواز اور زیادہ واضح ہوتی ہے بنسبت اس کے ساکن ہونے کے، یعنی حرکت والے حرف پر وقف کرنے کے، جیسے وما کسب، بالکل اسی قلقلہ کریں گے، وما کسب ما اغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا ابي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ان دونوں آیتوں کو ایک سانس میں ملا کر پڑھا، اس بات کا خیال رکھیے گا کہ قرآن پاک میں اگر سانس ختم ہو رہا ہو تو بہتر یہ کہ جہاں وقف کی علامات ہو وہیں رک جائے، وقف کا معنی ہے ٹھہرنا اور رکنا، اور وقف کی علامات جو علماء کرام نے علامات معتبرہ لگائی ہیں، یعنی گول دائرہ اور طا کی نشانی ہے، میم کی نشانی جو وقف لازم کہلاتی ہے، جیم کی، زا کی اور صاد کی، یہ نشانیاں ہیں جہاں آپ وقف کر کے پھر آگے پڑھیں گے، اگر ایسی جگہ پر سانس ختم ہو رہا ہے کہ کوئی علامت وقف نہیں ہے تو وہاں رک کر پھر پیچھے سے لوٹا کر پڑھیں گے تاکہ تسلسل قائم رہے، تو اب یہ کہ اگر سانس کم ہے تو وتب یہاں پر وقف کر دیا جائے اور ایک ایک آیت کو پڑھا جائے، اگر سانس طویل ہے تو دو آیتیں، تین آیتیں، چار آیتیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، تبت یدا ابی لہب وتب ابی لہب وتب ما كسب سيصلى نارا ذات لهب سين کو سٹی کی آواز میں سختی سے اور باریک پڑھیں گے، سایوس آگے سواد ہے، سواد کو پر پڑھیں گے، ہونٹ گول نہ ہو اور سیٹی کی آواز پیدا ہو، اسی طرح نارن را کو پر پڑھیں گے، دو زبر ہیں، ذات لال کو نرمی کے ساتھ ادا کریں گے، اس میں سختی کی آواز پیدا نہ ہو اور باریک پڑھیں گے، سایوسل نارن ذات لہب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ حَمَّا یہاں غنہ کریں گے، میم نون جب بھی مشدد ہوں، جب ان پر شد آ جائے، شد تشدید جو کہتے ہیں تین دندان والی شکل کو کہتے ہیں، تو حم اس کے اوپر شد ہے، اس میں غنہ کریں گے اور حمالت الحطب طا کو پر پڑھیں گے اور آگے با پر قلقلہ کریں گے، یعنی آواز میں جنبش ہوگی، آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہو،
وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ فِي جِيدِهَا حَبْلٌ مِّن مَّسَدٍ صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم.